अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। मैं जावेद साहब आपकी खिदमत में। बच्चों जो सबक आज हम पढ़ रहे हैं उसका नाम चंद खलाबाज ख़वातीन है। इसके पहले वाले दो हिस्से हमने पढ़े हैं, वो पहले वाले दो वीडियो में आप देख सकते हो। आज इसका आखिरी हिस्सा हम पढ़ने जा रहे हैं। सफ़ा नंबर 77 पे है। पिछले सबक पे हमने कल्पना चावला के मुतलिक जाना था, वो कहाँ पैदा हुई, कहाँ पे उसने अपनी तालीम हासिल की है, फिर उसका अमेरिका का सफ़र और अमेरिका की यूनिवर्सिटियों में उसकी तालीम, तो इसके बारे में हमने बात की थी। आज सबक आगे बढ़ेगा। इसके बाद कल्पना के दिल में खलाई परवाज़ का ख्याल आया। इसके बाद जो है कल्पना चावला के दिल में खलाई परवाज़ का ख्याल आ गया। खलाई परवाज़ यानी खलाई उड़ान। खला मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बताया है, खला वो जगह है जो ज़मीन और आसमान के बीच में है, जहाँ न हवा है, न पानी है, न कुछ चीज़ें हैं, बिल्कुल सुनसान और वीरान जगह है जहाँ ज़मीन की कशिश तक नहीं है। चनाच 1968 में वो अमेरिका की नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी नासा के तहकीकाती मरकज़ से वाबस्ता हो गई और 1968 में वो अमेरिका का जो नासा का सेंटर है, नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, यानी जो उनका कौमी खलाई मिशन है। एरोनॉटिक्स का मतलब होता है हवाबाजी, यानी तैयारा साजी, तैयारों के ज़रिए हवाई परवाज़ का इल्म जो होता है उसको हम कहते हैं एरोनॉटिक्स, यानी इल्म खलाई जहाज़रानी, इसको हम एरोनॉटिक्स बोलते हैं। तो इसके बाद है स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन का जो लफ्ज़ है उसका उर्दू माने होता है खलाई इंतज़ामिया। उस सेंटर में वो मुंसलिक हो गई, उस सेंटर के साथ जो उनका तहकीकाती मरकज़ है उससे वो वाबस्ता हो गई। बाद में इन्हें कैलिफोर्निया की एक कंपनी में बहैसियत नाइब सदर, बाद में क्या हुआ कि जो कैलिफोर्निया की एक कंपनी है उसमें ये बतौर वाइस प्रेसिडेंट, जिसे हम नाइब सदर कहते हैं, और तहकीकाती साइंसदान और जो उनकी रिसर्च साइंटिस्ट है, तहकीकाती साइंसदान यानी वो साइंसदान जिनका काम होता है रिसर्च करना, जिनका काम होता है तहकीकात करना, काम करने के लिए चुना गया और इसको उसके लिए चुना गया, एज ए रिसर्च साइंटिस्ट चुना गया। वहाँ उन्होंने अहम मौज़ूआत पर तहकीकी काम किया। वहाँ जो है उन्होंने बहुत अहम जो इम्पॉर्टेंट होते हैं मौज़ूआत, मौज़ू वाहिद है, मौज़ूआत इसकी जमा है, इस पे उसने तहकीकात किया। कल्पना की तहकीक से मुतासिर होकर नासा ने 1994 में इन्हें खलाई सफ़र की तरबियत के लिए मुंतखब किया। जब कल्पना चावला ने वहाँ बहुत अच्छा काम किया इस तहकीकाती मरकज़ से वाबस्ता होकर, तो इसके बाद क्या हुआ कि जो नासा है उन्होंने 1994 में इन्हें खलाई सफ़र की तरबियत के लिए चुना, मुंतखब करना, इंतखाब किया इसको इस काम के लिए चुना, इसको इसके लिए चुना कि आप जो है वो खलाई परवाज़ करेंगी, हम आपको खला में भेजेंगे। इस काम के लिए उनको चुना, तरबियत की इस काम के लिए, यानी ट्रेनिंग दी इसके लिए। 1997 में कल्पना को पहली बार अमेरिकी खलाई एजेंसी नासा के स्पेस शटल के ज़रिए खला में जाने का मौका मिला। और जो 1997 में क्या हुआ कि जो कल्पना चावला है इसको पहली बार अमेरिकी खलाई एजेंसी यानी नासा के स्पेस शटल, जो इनका स्पेस शटल है, आप मानो एक जहाज़ है, एक मशीन है जो इन्होंने खला में भेजी है, तो इसको उसमें जाने का मौका मिला। ज़मीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर खला में 376 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद वो 5 दिसंबर 1997 को वापस लौटी। और ज़मीन से कितनी दूर गई ये? ज़मीन से ये 65 लाख मील, 65 लाख मील बुलंद ज़मीन से इसकी दूर परवाज़ थी। और ये वहाँ 376 घंटे वहाँ रही, 376 घंटे 34 मिनट गुजारने के बाद ये वहाँ से वापस आई ज़मीन की तरफ। कब? 5 दिसंबर 1997 को।
اس وقت کے وزیر اعظم جو اس وقت ہمارے بھارت کے وزیر اعظم تھے ان کا نام تھا اندر کمار گجرال۔ تو انہوں نے فون پر ان سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کلپنا چاولہ کو فون کیا، مبارکباد دی۔ یہ تو ایک بہت بڑا قدم تھا بھارت کی خلا بازی میں جانے کے لیے۔ ایک بھارتی خاتون تھی جو کہ امریکہ کے خلائی مشن کے ذریعے خلا میں گئی، لیکن یہ ہندوستان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ تو جو ہمارے مسٹر اندر کمار گجرال صاحب تھے انہوں نے کلپنا چاولہ صاحبہ کو فون کر کے علامہ اقبال کا ایک مصرع سنا دیا، ایک شعر کا حصہ سنا دیا، کیا ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے۔ تو یہ مصرع سنا دیا تو کلپنا نے جواب دیا، ہاں میں نے یہ سنا تھا لیکن آج اپنی آنکھوں سے یہ دیکھ رہی ہوں۔ جی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ستاروں سے آگے اور ایک جہاں بھی ہے۔ کافی کائنات، یعنی کائنات جو ہے یہ کافی وسیع ہے۔ ہماری نظر تو چاند تاروں پہ لگی ہے، اس سے آگے تو ہم دیکھ نہیں سکتے، لیکن یہ کائنات اتنی وسیع ہے کہ جو ہماری نظریں ہیں یہ تھک کر ہمارے پاس واپس آ جائیں گی، لیکن ہم اس کائنات کا احاطہ نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ قرآن شریف میں بھی ہم کو بتایا گیا ہے کہ آپ جتنا اس کے بارے میں سوچو گے، دیکھو گے، جو آپ کی نظر ہے وہ تھک کے آپ کے پاس واپس آئے گی۔ یعنی ہمارا جو دماغ ہے، جو ہماری سوچنے کی صلاحیت ہے وہ بالکل محدود ہے، اور یہ جو کائنات ہے یہ تو لامحدود ہے، ایک لامتناہی سلسلہ ہے، ایک لامتناہی فاصلہ ہے۔ اس کا احاطہ جو ہماری یہ نگاہیں ہیں، جو ہماری نظریں ہیں، جو انسانوں کی سوچ ہے، یہ اس کا احاطہ نہیں کر سکتی ہے۔ کلپنا چاولہ دوسری بار 16 جنوری 2003 کو امریکی خلائی شٹل کولمبیا کے ذریعے 6 دیگر خلا بازوں کے ساتھ خلا میں گئیں۔ دوسری بار کلپنا چاولہ صاحبہ 16 جنوری 2003 کو جو امریکہ کا خلائی شٹل تھا، آپ منو جو ان کی مشین تھی، خلائی مشین تھی، اس کا نام تھا کولمبیا، اس کے ذریعے 6 دیگر جو اس کے ساتھی تھے، خلا باز تھے، ان کے ساتھ ہی خلا میں گئی۔ ان کے ساتھ ایک امریکی خاتون لاریل بھی تھیں۔ اس دفعہ ان کے ساتھ ایک امریکہ کی ایک خاتون بھی تھی جن کا نام لاریل تھا۔ خلا میں 16 دن رکنے، تو خلا میں وہ ان دنوں 16 دن رکے، اور 80 سے زائد تجربات کرنے کے بعد، اور جو 80 سے زائد جو ایکسپریمنٹس تھے، تجربات تھے، وہ کرنے کے بعد ان کی واپسی ہوئی تھی۔ یہ زمین کی طرف واپس آ رہے تھے، لیکن 1 فروری 2003 کو زمین پر اترنے سے محض 16 منٹ پہلے ان کا شٹل کولمبیا 3600 کلومیٹر کی بلندی پر آسمان میں کسی حادثے کا شکار ہو گیا۔ تو 1 فروری یعنی 1 فروری 2003 کو یہ صرف 16 منٹ کے سفر سے زمین پہ جو دوری پہ تھے، یعنی یہ آسمان میں تھے، صرف 16 منٹ ان کو لگتے زمین تک پہنچنے کے لیے، تو صرف 3600 کلومیٹر کی بلندی پر تھے کہ جو ان کا جو اسپیس شٹل ہے جس کا نام کولمبیا تھا وہ کسی حادثے کا شکار ہو گیا۔ یعنی اس کو کوئی حادثہ پیش آیا، کوئی ایکسیڈنٹ ہوا وہاں خلا میں، اس میں موجود 7 خلا بازوں کی موت ہو گئی۔ جو 7 خلا باز تھے، کلپنا چاولہ اور ان کے 6 ساتھی، وہ کے ساتوں اس حادثے میں جاں بحق ہوئے، ان کی موت واقع ہو گئی۔ کلپنا نے اپنے اس قول کو سچ کر دکھایا۔ کلپنا کا ایک قول تھا، قول ہوتا ہے کہنا، انہوں نے ایک بات کہی تھی، انہوں نے ایک بات فرمائی تھی۔ کیا کہا تھا؟ میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں۔ اس نے کہا تھا ایک بار کہ جو کلپنا ہے وہ خلائی مشن کے لیے بنی ہے، اور اسی کے لیے مروں گی، اور اسی مشن کے لیے مروں گی۔ ان کی عظیم قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ جو ان کی عظیم قربانی ہے، عظیم مطلب بڑی، تو یہ ہم ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ ہم ہی کیا، بھارت کے واسی کیا، ساری جو دنیا ہے وہ ان کی قربانی یاد رکھے گی۔ تو بچوں، یہ سبق جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہم نے اس سبق میں دیکھا کہ جو خلائی پروازیں ہیں ان کا آغاز جو ہے وہ روس نے کیا، تو اس میں ہم نے دیکھا، تو اس کے بعد ہم نے دیکھا جو امریکہ ہے وہ بھی اسی دوڑ میں لگ گیا کہ جو ہے خلا میں جانے کے لیے
تو اس کے بعد دنیا کی جو مختلف خواتین ہیں انہوں نے بھی کافی جو حوصلہ پایا جب مرد حضرات خلا میں پہنچے تو انہوں نے بھی اس کا میں اپنا حصہ لیا. تو ہم نے دیکھا کہ جو خلا بازی ہے یہ تو بہت مشکل کام ہے, یہ بہت مطلب سخت تکنیکی صلاحیت جو اس میں ہونی چاہیے, مہارت ہونی چاہیے. تو ہم نے دیکھا جو کہ ہماری عورتیں ہیں وہ بھی مردوں کے شانہ بشانہ اس مشن پہ آگے بڑھی, اس مشن پہ گئی اور کامیابی حاصل کی. امید ہے اس سے جو ہے آپ کو استفادہ ہوگا, آپ کو فائدہ ہوگا. یہ سوچ جو ہے ہماری کہ جو عورتیں ہیں وہ مشکل کام نہیں کر سکتی, یہ سوچ ہمیں بدلنی ہے, ہمیں آگے بڑھنا ہے نئے روشن خیالوں کے ساتھ. اوکے, خدا حافظ, السلام علیکم.